الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة والمصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام أحسب الناس أن يتركوا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر جلسہ اور صدر جماعت حضرات علماء کرام اکابرین عمادین اہل سنت مجلس تحت حقوق اہل سنت و جماعت کے کارکنان یار فاروق اعظم اور لازم کمیٹی کے رضاکار محترم بزرگوں اور عزیز دوست امام مضمون کانفرنس کے ضمن میں ترتیب دیا جانے والا سات روزہ پروگرام کا یہ تیسرا اجلاس ہے جو 13 ستمبر 1983 کو یہاں گوریا بازار میں یعنی فاروق اعظم آرگنائزنگ کمیٹی اور مجلس تحت حقوق اہل سنت و جماعت کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہو رہا ہے اور جس میں ہزاروں فرزندان اسلام کا یہ عظیم اجتماع اپنے شاندار ماضی کے اس مایا اولاد کردار کے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جمع ہوا ہے کہ جن کی خدمات اور جن کی نثار قربانی ہماری تاریخ کی متاع عظیم ہے میری مراد
خلافت راشدہ کے تیسرے تاجدار امام مظلوم داماد نبی حنظلہ علی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے اس موضوع پر دیگر علماء کے علاوہ جناب شاہ اسماعیل الدین شکیل اور حافظ الحدیث حضرت دونپوری صاحب سے آپ نے بڑی کام کی باتیں سنی ہیں. میں نے جو کچھ آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے اس کے لیے قرآن کریم کی ایک مختصر سی آیت جو میں نے ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے وہ میری گفتگو کی اساس ہے. آیت کے مفہوم کو بنیاد بنا کر میں مختصر سبق میں آپ سے گفتگو کروں گا. لیکن اتنا مختصر وقت بھی نہیں, اس لیے کہ اس مقام پر حق و صداقت کے علم برداروں کا یہ پہلا ہجوم ہے جو آئندہ بہت سے اجتماعات کی تمہید ہے اور سنگ بنیاد ہے. میں اس موقع کراچی کے انتظامیہ کے ہم سنجیدہ افسران کا قدردان ہوں. جنہوں نے اس مرض کی واضح اکثریت اہل سنت و جماعت کے قومی اور ملی جذبات احساس کرتے ہوئے ان دینی پروگراموں کی اجازت دینے میں وسیع وقت کا مظاہرہ کیا. شکریہ اس لیے ادا نہیں کرتا کہ ہم نے ان سے کوئی بھیک نہیں مانگی, یہ ہمارا حق. لیکن ان کی قدر ضرور کرتے ہیں کہ انہوں نے ان پروگراموں کی اجازت دے کر اپنی حب المدنی کا مظاہرہ کیا اور سب کے دور کے وہ بھیڑے کوچ جن کے غلط فیصلوں کی وجہ سے عوام اور حکومت کے درمیان میں ٹینشن کی صورت حال پیدا ہو جاتی تھی, خدا کا شکر ہے کہ ان افسران نے اس تلخ صورت حال کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے اور ایک اچھی روایت قائم کی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ وہ آئندہ بھی صحابہ کرام کے سوداگروں کے اس سیلاب کی ہمیشہ قدر کرتے رہے. انسان کے باری کا آنا ہے کیا
لوگ یہ سوچتے ہیں کہ مومن پہلوائیں گے اور چھوڑ دیے جائیں گے. حسب الناس کا جو حمزہ ہے یہ استفہام انکاری ہے. یار لوگ لے جاتے
ان سے دماغ
کرنے کی توقع رکھتے ہو. ما هذه التماثيل، یہ کیا ہے؟ کچھ شبیہیں وہ تھیں جو قوم کندھے پہ اٹھا کر چلتی تھی، اور کچھ شبیہیں وہ تھیں جو انہوں نے اپنے ہیکل میں سجا رکھی تھی، اور اس ماحول کو ڈیکوریٹ کر رکھا تھا. جب مذاتے کاغذوں سے، رنگین چادروں سے، ابراہیم نے سلاتو اسلام ان تماثیل کی رد کرتے ہوئے زبان کی قوت بھی استعمال کی، اور حجرے میں بیٹھ کر صرف اس پہ گزارا نہیں کیا. ہے بہت اچھی چیز، ہے بہت اچھی چیز، اللہ آپ کو توفیق بخشے. قلب کی اصلاح کے لیے یہ کیمیا ہے، لیکن اس کے بغیر یہ وبال ہے وبال. یہ ضروری ہے، یہ ضروری. جب اللہ کی توحید کے مقابلے میں شرک و بدعت کی منڈیاں آباد ہوں، آستانہ پرستی فروغ پذیر ہے، سچائی کو للکارا جا رہا ہے، اس وقت تسبیح کی نہیں اس کی ضرورت ہوتی ہے. فطرت پکار پکار کے کہتی ہے کہ مسلح بیچ کر خنجر خرید ہے بے خبر صوفی، چکرانے کو ہے تیری فقیری سے شہنشاہی، چکرانے کو ہے تیری فقیری سے شہنشاہی، لیکن کیا کروں تنہا ہوں، ہم ملا کوئی نہیں، ساتھ دینے والا کوئی نہیں، حالات موزوں نہیں، کیسے آگے بڑھوں؟ کامیابی کے بظاہر امکانات نہیں. تو فطرت کہتی ہے خزا آتی ہی ہے اور ہاتھ میں ملنا ہی پڑتا ہے، مگر کلیوں کو اس گلزار میں کھلنا ہی پڑتا ہے.
मगर होते ही है जख्म में छिलना ही पड़ता है। हर के बाद आजाद का नारा लगाकर हर बार का इब्राहिम इससे काम लेता है। तमाशीन का मरकज, तमाशीन का अड्डा बुझाने के लिए इब्राहिम कुल्हाड़ा लेकर आए, सफाया कर दिया, सफाया कर दिया उन मुजस्मों का जो उसकी उलूहियत के मुकाबले में सजाए गए थे। हुजरे में बैठ के सिर्फ दुआएं नहीं मांगी या आहें नहीं भरी, उड़ते नहीं रहे, उठे कुल्हाड़ा लेकर आए, कराना हूं जुजागर इल्ला कभी नमरूदियत के सजाए हुए तमाम जख्मों को रोजा रोजा करके कुल्हाड़ा बड़े साहब के दोष पे रख दिया। जो करनी आम में सजा हुआ इलाही आलमीन उस बड़े को क्यों नहीं छेड़ा तेरे खलील में, فرمانا له إليه يرجعون تاکہ انہیں مشکل کشا حاجت روا سمجھنے والی احمد کو جب واپس آئے تو اپنے کھیتوں کی تباہی کا حال بڑے سے پوچھے کہ تیری موجودگی میں ان کا کس نے پوسٹ مارٹم کر دیا۔ نمرود نے سب سے پہلے جا کر یہ منظر دیکھا۔ قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين۔ سینہ کوبی کرتے ہوئے چیختا ہے کس نے ہمارے خداؤں کا یہ حشر کر دیا، من فعل هذا بآلهتنا قالوا سمعنا فتن يذكرهم، کچھ مابو نے اطلاع دی، ہم نے کل ایک جوان سے سنا تھا جو انہیں یاد کر رہا تھا، یاد نمرود کہنے لگا یاد تو ہم بھی انہیں ہر وقت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا مگر آپ تو کسی اور عنوان سے یاد کرتے ہو نا، اور وہ نوجوان کہہ رہا تھا تم ذرا یہاں سے جاؤ پھر میں ان کی طبیعت ٹھیک کروں گا۔ یقال له ابراہیم، اور وہ جوان تھا بھی وہ جسے ابراہیم کے نام سے دنیا جانتی ہے۔ قالوا فأتوا به على أعين الناس، حکم دیا جلدی سے گرفتار کر کے لاؤ اسے اور ساری قوم کو بھی جمع کرو، ہم اپنے خداؤں کے قاتل کو دنیا کے سامنے ایسی سزا دیں گے کہ رہتی دنیا تک لوگ یاد
کی ناک کاٹ ڈالی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام گرفتار کر کے لائے گئے، ان کا کہا انت فعلت ہذا بآلہتنا یا ابراہیم، کیا آپ نے یہ سب کچھ کیا ابراہیم؟ ہمارے خدا کا آپ نے سفایا کیا ہے کہ نہیں؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیسی بات کرتے، خدا کو کون نقصان پہنچا سکتا ہے؟ وہ پکڑ کے لے آیا خلیل اللہ کو اور آنکھوں سے دکھایا، یہ دیکھ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہی بات تو میں کہتا تھا کہ اس کائنات کا مدبر ایک ہے، عبادت کے لائق ایک ہے، سجدے کے لائق ایک ہے، پکارنے کے لائق ایک ہے، ہر جگہ موجود ایک ہے، علام الغیوب ایک ہے، کارساز دستگیر ایک ہے، لیکن تم کہتے تھے نہیں یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، میں کہتا تھا وہ ہی ہے، اور تم کہتے تھے یہ بھی ہے، تو میرے خدا کے نظام میں ساری کائنات کا نظام دیکھیے کوئی خلل نظر نہیں آئے گا، اس کی مرضی سے ہمارے چل رہی ہے، بادلوں کے قافلے روانہ ہوا ہے، نظام صبح و شام منظم ہے، موت و زیست کا کارخانہ چل رہا ہے، ستاروں کی انجمن آباد ہے، ایک رائی کے برابر بھی خلل نہیں دکھا پاؤ گے، اور تم نے بنا رکھی تھی کمپنی چھوٹے بڑے مشکل کشاؤں کی، تو کلیش ہو گئے، کلیش ہو گئے، تصادم ہو گیا، اختلاف ہو گیا، ایک بھی اختلاف نہیں ہوتا، جب دو آئے، جب دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ ہوئے تو پھر اختلاف ہوگا، ایک بات آگے بھی کہتا جاؤ، مفادات لڑتے ہیں اس پہ نہیں لڑتا، مفادات لڑتے ہیں عشق نہیں لڑتا، کسی مردار کی گاڑی پہ جمع ہونے والے کتوں کو دیکھا کیجیے، وہ کس طرح ایک دوسرے کو کھا جائیں گے، لیکن شمع پر جلنے والے پروانوں کو آج تک کسی نے لڑتا نہیں دیکھا، ہزاروں آتے ہیں قطار اندر قطار آتے ہیں اور شمع کے جلتے جاتے ہیں، ڈھیر لگ جاتا ہے، لڑائی آج تک کسی نے نہیں دیکھی، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بس پھر یہ کئی تھے تو لڑائی ہوگی اور ہوگی نہیں مفادات پر، اس نے کہا کون سے مفادات ہیں یہاں، خلیل اللہ نے فرمایا تم نے مٹھائی رکھی ہوئی تھی ان کے سامنے، یہی تو مصیبت ہے ساری، یہ جو شیرینی رکھی ہوئی تھی تم نے اسی پر جھگڑا ہوگا، چھوٹے کہتے ہوں گے ہمیں بھی ملنا چاہیے، بڑے نے کہا ہوگا چپ رہو بزرگوں کے سامنے نہیں بولا کرتے،
اس نے پکڑ کے حد کی ناک کاٹ ڈالی انہوں نے کہا نہیں جی دیکھیے آپ ذرا سچ سچ بتائیے یہ تو کچھ کنفیوژن سی پیدا ہو گئی خلیل اللہ نے فرمایا میری بات پر تسلی لو تو انہیں سے پوچھ لو اگر انہیں بولنے کی قوت ہے اگر یہ قوت بویائی رکھتے ہیں تو انہیں سے پوچھ لو ان کا قاتل کون ہے قرآن کہتا ہے ابراہیم ابراہیم سوا ہے تو بھی رات کے سامنے منودیت لا جواب ہو گئی اور بے ساخ تو سب نے بیت مدان اعتراض کیا لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ابراہیم یہ تو ہم بھی جانتے ہیں آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ بولنے والے نہیں انہیں تو چاہتے بھی ہم پہناتے ہیں ان کے سامنے مچھائیاں بھی ہم رکھتے ہیں ان کے ارد گرد صفائی بھی یہ تو اس پوزیشن میں بھی نہیں کہ اپنی ناک سے مکھی اڑا سکے کہاں ہو بولنے والے خلیل اللہ نے فرمایا تعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم ولا يضركم اصلكم لما تعبدون من دون کیسے طاقت والے معبود کو چھوڑ کر کتنے کمزوروں سے وابستہ ہو بیٹھے چھوڑا اسے جو ساری کائنات کا خالق مالک اور پکڑا انہیں جو اپنی ناک بچانے کی بھی پوزیشن میں نہیں تو آؤ آج بھی مان لو آج بھی مان لو کہ انسانی جبین کی نیاز منظور کے لیے حقیقی مسجود کون ہے لیکن کچھ آوازیں تو یہ والی نہیں تھی اور یہ ٹھیک ہے کیونکہ آپ جو ہم کون مرتبہ اللہ کہا ہے نا آپ نے ہاں ہی یہ سنیے ہی کی آواز سنیے ذرا انسانی زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود یہ ہی پہ زور دیجیے تاکہ بھی کے بیماری کو شفائے کاملہ نصیب ہو جائے کیونکہ بعض بیمار کہتے ہیں اللہ بھی تو آپ ہی پہ ذرا زور دیں ہی پہ زور دیں تاکہ بھی کے بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب ہو جائے انشاءاللہ وہ بھی مان لیں گے لیکن ابھی کیونکہ ان کی ذرا طبیعت ٹھیک نہیں ہے بیمار آدمی جو ہو تو منہ کا ذائقہ خراب ہو اگر ہوتا ہے تو سیب کھائے کروا لگتا ہے حالانکہ سیب کروا نہیں ہوتا اس کا منہ کا ذائقہ خراب ہوتا ہے جب صحت مند ہو جائے گا تو پھر اس کو صحیح ٹیسٹ محسوس ہوگا ہی کی دھارے ہی کی گردے لگائیے اور اپنے دائیں بائیں بھی دیکھیے اگر کوئی گھی کا بیمار چپ بیٹھا ہو تو اس سے بھی کہلوائیے انسان زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود نشر کرو ہی کو انسانی زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہر جگہ موجود اللہ کار ساز دستگیر حاجت روا مشکل
یہی منوائے ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی کے لیے دندہ مقدس کی قربانی دی. سنگ لاکھ پتھروں پہ چلنا گوارا کیا, بچھے ہوئے کانٹوں کے راستوں پہ گزرے, سنگ باری کا نشانہ بنے, کردار کشی کا مقابلہ کیا, وطن چھوڑا مہاجر بن گئے, بدر و احد کے مراحل سے گزرے. یا لوگ کہتے تھے آئیے گزارا کریں, اتحاد قائم کریں. اتحاد بڑی اچھی شہر ہے, لیکن گوبر اور مکھن کا اتحاد کبھی نہیں ہو سکتا. گوبر اور مکھن اگر اتحاد کرے تو خسارا گوبر کو ہے یا مکھن کو؟ حق اور باطل اگر متحد ہو جائے تو نقصان باطل کا ہے یا حق کا؟ غیر فطری اتحاد کی بات مت کرو اگر نیت پاک ہے. اگر نیت پاک ہے تو غیر فطری اتحاد کی بات مت کرو. نفرتوں پہ اتحاد نہیں ہوتا, محبت کی بنیاد پہ اتحاد ہوتا. میں نے رات بھی کہا تھا, آج بھی کہہ رہا ہوں, آئندہ بھی کہتا رہوں گا, آئیے اتحاد کرتے ہو, آئیے اتحاد کرتے ہو. نفرتوں میں مٹا دیتے ہیں, محبت کے طرح روشن کرتے ہیں. جو علی و حسین و حسن کا دشمن ہے آج جو ہم مل کر اس کو بھی لانت بھیجتے ہیں, اور جو صدیق و عمر عثمان و خالد و عمر ابن عاص و سعد ابن ابی وقاص و معاویہ کا دشمن ہے اس کو بھی لانت بھیجتے ہیں. ہم محمد کے شاگردی سے رسول اللہ کی اہل بیت سے محبت کی بنیاد پر اتحاد کرتے ہیں, اور اس اتحاد میں جو بھی رکاوٹ بنے اسے مل کر انسان لانا کام بنانے کا حق ہے.
لیکن اگر کوئی بیمار کہے تو بزرگوں کا سجدہ اللہ کا سجدہ عبادت اور بزرگوں کا سجدہ تعظیم. میں نے کہا نہیں تقسیم. یہ تعظیم نہیں ہے یہ تقسیم ہے. میری بات سمجھ میں نہیں آئی تو بیچارے اکبر کی سن لی. یہ کہتا ہے ہو جس میں عبادت کا جھونکا مخلوق کی تعظیم نہ کر. قبر آئی تھی اخبار میں شاید آپ نے کری ہو. قبرستان
کسی نے کہا تمہیں حیا نہیں آتی کہ تم قبروں میں بیٹھ کر یہ کام کرتے ہو یہ دھندا کرتے ہو؟ یہ کہنے لگا ٹھیک ہے غلط ہے، لیکن اگر کچھ لوگ روحانیت کے مقابلے میں بزرگوں کی قبر پہ بیٹھ کے مال بٹورتے ہیں تو پھر ہم تو ان سے بڑے مجرم تو نہیں ہو سکتے۔ میرے عزیز دوستو، بزرگوں سے محبت کا معیار ہمارے نزدیک یہ نہیں ہے کہ ان کی قبروں کو سجا کے رکھو تاکہ ان کو ضرورت ہو۔ تو مجاور صاحب کہتے ہیں بزرگوں کو خوش کرو گے تو خدا خوش ہوگا، تو حضرت کیسے خوش کرو؟ نماز کرو، روزہ رکھو، حضرت چھوڑو، بزرگوں کو خوش کرو، نگرانے لاؤ، کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو ہم کہتے ہیں قبر پروسی نہ کرو، بزرگوں کو ایکسپلائٹ نہ کرو۔ ہو سکتا ہے کہ بزرگوں کی ان تعلیمات کو ہرد جان بناؤ، ان کو نقش قدم سے چل کے دکھاؤ، اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان اللہ والوں پر کہ جنہوں نے فقر درویشی میں حق و صداقت کا پرچم اونچا رکھا، انہوں نے کافروں کو مسلمان بنایا، اور یہ لوگوں کے لوگ ہیں تو یہ مسلمانوں کو کافر بنانے کو چلے ہوئے، ان کے نزدیک اپنے سوا کوئی مسلمان ہے ہی نہیں، ان کے نزدیک مسلمان وہی ہے جو صبح سویرے خدمت میں کلیت پیش کرے، نظرانے پیش کرے، وہ پکا مسلمان۔ تو جنازے پہ بھی اگر ہماری بزنس کی باتیں ہوں تو ہماری سنگ دلی کی کوئی انتہا نہیں، شاید اس لیے کہ ہم نے اپنی منزل اسی پہ بنایا۔ ایک ساتھ سے کسی نے پوچھا تم نیکیاں بھی بہت کرتے ہو لیکن جلدی بھی مارتے ہو، گھپلا بھی کرتے ہیں، اگر میزان ہے اصل کو میدان میں میزان میں تمہاری نیکیاں اور برائیاں برابر ہو گئی تو کیا کرو گے؟ اللہ نے اگر تم سے پوچھے کہ تمہاری نیکیاں اور برائیاں برابر ہیں، اب جنت میں جانا پسند کرتے ہو تو جہنم میں جانا پسند کرتے ہو تو کیا کرو گے؟ کہنے لگا اللہ نے تو کہہ دے گا جنت جہنم کو تو میں جانتا نہیں، جہاں چار پیسے کا فائدہ ہو بس وہی دے، یہ چار پیسے جو ہے جادو بن کر سر کو بول رہے ہیں، جنازہ پڑھا کر بھی آپ نے وضو کیا کرتے ہو، کپڑے صاف ہوتے ہیں، جگہ صاف ہونی چاہیے، امام ہوا کرتا ہے کہ نہیں، اقتداء ہوا کرتی ہے کہ نہیں، نیت ہوتی ہے کہ نہیں، تکبیر ہوتی ہے کہ نہیں، قیام ہوتا ہے کہ نہیں، رکوع ہوتا ہے کہ نہیں، حمد ہوتی ہے کہ نہیں، ثنا ہوتی ہے کہ نہیں، دعا ہوتی ہے کہ نہیں، سب کچھ وہی ہے نماز میں، نماز میں وضو، جنازے میں بھی ڈسٹرب نہ ہو،
کے رابطے میں الگ الگ ہو رہا ہوں. جب آپ نماز میں کھڑے ہیں تو اللہ کے سوا آپ کے سامنے کوئی نہیں, لیکن جب آپ نماز جنازہ کے لیے کھڑے ہیں تو اس وقت بیٹے کے سامنے باپ کی نہیں ہے, شاگرد کے سامنے استاد کی نہیں ہے, مریض کے سامنے شیخ کی نہیں ہے, رعایا کے سامنے حاکم کی نہیں ہے, چھوٹا کے سامنے وزیر کی نہیں ہے. اور جہاں خدا اللہ چاہتے ہیں کہ سجدہ میں جا کے نماز قبول نہیں کروں گا, اور یہاں رکن یہ ہے کہ سجدہ ہوا تو نماز قبول نہیں کروں گا. اس لیے کہ وہاں جتنا قبول سجدہ کرو گے, جتنی آجزی کرو گے, دیکھنے والے یہی کہیں گے کہ اللہ کے آگے جھکا ہوا ہے, لیکن اگر یہاں جھک جاؤ گے تو شاید کوئی دیکھنے والا کوئی غیر مسلم نماز جنازہ ادا کرنے والوں کو میت کے سامنے جھکا ہوا دیکھے, اور وہ یہ سوچے کہ مسلمان اللہ کا سجدہ بھی کرتے ہیں, اپنے گھروں کا بھی سجدہ کرتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا اپنی عبادت کا ایک اہم رکن بدلا کروں گا, لیکن میں اپنے سوا کسی اور کے آگے تمہارا جھکنے گوارا نہیں کروں گا. جنازے میں بزرگ کی میت زمین سے دو فٹ اوپر ہوتی ہے, تو جب وہی میت زمین میں تین چار فٹ اندر چلی جائے تو پھر سجدے کی گنجائش کہاں سے نکل آتی ہے؟ انسانی زمین کی آج منگیوں کے لیے حقیقی مسجود ان کے گرد لگانے میں بھی ہر جگہ موجود, اللہ کار ساز دستگیر, حاجت روا مشکل کشا, مشکل کشا بھی کل بھی راہ دیکھو آج بھی راہ تو ہے, کل بھی کہا جاتا تھا مشکل کشا اللہ بھی, کچھ بیمار کہتے تھے وہ بھی مشکل حل کرتا ہے, اور اس کے پیارے بھی اس کے پیارے بھی لمبی بنا لیا, آستانہ بنا لیا, مار کماتے تھے. حضرت ابو علیہ السلام نے جب اس کے خلاف جہاد شروع کیا تو مجاور کہنے لگے یہ تمہیں بزرگوں سے دور لے جانا چاہتا ہے, یہ تمہیں بزرگوں سے ہٹانا چاہتا ہے, یہ بزرگوں کا دشمن ہے, خبردار اس کی بات نہ ماننا, ٹھیک ہے بڑے معاملات خدا کے سپرد ہے, لیکن چھوٹے چھوٹے حاجت روا اور مشکل کشا یہ بزرگ بھی, بزرگ بھی, بزرگ بھی ہے. اور تمام انبیاء رسول نے یہی نعرہ لگایا مشکل کشا اللہ ہی. سیدنا ابراہیم نے سلاط السلام نے فرمایا اب تو مان لو, اب تو مان لو نات کٹ گئی تمہارے مصنوعی مشکل کشا
شعرے بھڑکائے گئے، آگ جلائی گئی، طاقت کو اپنے وسائل کے نام تھا، صداقت کو اپنے موقف کے نام تھا، طاقت و صداقت آمنے سامنے ہے، آمنے سامنے تھوں آمنے سامنے ہے، اور طاقت و صداقت ہمیشہ آمنے سامنے رہے گی۔ ستےگا کار رہا ہے ازل سے تعلق، چراغ مستقبل کو شرار ہوں لہبی، طاقت نے آگ جلائی، صداقت نے چراغ لگائی، رب العالمین نے فرمایا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم۔ آگ ہمارے خلیل سے ٹھنڈی ہوگا، ہمارے خلیل کو تیرے دامن میں بہاروں سے بھی زیادہ سکون ملنا چاہیے۔ ملت ابراہیم سے تعلق رکھنے والے دوستوں، اس ملت کی بنیاد ہی قربانی سے ہے۔ اور اب میں اپنی گفتگو کے اصل موڑ پہ آتا ہوں۔ ظالم اور مظلوم کی جنگ میں مظلوم کی جب بڑی پرمار ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے بس چاہیے۔ آپ نے دیکھا کہ بھڑکتے ہوئے سامو میں خلیل کود گئے، ذوالحجہ کی اٹھارہ تاریخ کے دن صدیق اکبر کا وزیر، فاروق اعظم کا مشیر، اور سیدنا حضرت علی المرتضیٰ کا سچا بھائی حضرت عثمان بن نورین نے بھی بھڑکتے ہوئے سونے میں آگ کے چھلانگ لگائی، جو آگ سماری تاریخ کے مناسب نے جلائی تھی۔ سیدنا عثمان نے اس آگ کے انگاروں کو خون جگر سے ٹھنڈا کیا۔ چالیس دن جس میں آگ اگانا کی بندش ہوئی، مظلومیت کی بات پوچھتے ہو، چالیس دن جس میں آگ اگانا کی بندش ہوئی، جو اقتدار اقتدار سے باوجود اپنے کارکن کو کچھ نہیں کہتا، صرف اس لیے کہ پنڈی والے کے مدینہ کو انسان کے خون سے رنگین نہیں دیکھوں گا۔ مشورہ دیا گیا تھا عثمان، آپ شام چلے آئیے یا آپ مکہ چلے جائیے، جب حالات قابو میں آ جائے گے تو آپ پھر آ جائیے گا۔ سنو، عثمان بن نورین کا جواب تھا موت تو آئے گی ایک دن، جان بچانے کے لیے مدینہ چھوڑ دوں یہ بھی وفا نہیں ہے، اپنے معبود کا شہر چھوڑنے کو جی نہیں چاہتا، جان دے دوں گا لیکن مدینہ نہیں چھوڑوں گا۔ بڑے ہوتے ہیں
بظاہر بڑے پرکشش ہوتے ہیں، ان کی پرسنلٹی بڑی زیادہ اور ہوتی ہے، پیغمبر ہے جو آپ کے سامنے آئے بات کریں تو آپ بھی شاید متاثر ہونے لگے، شاید دے رہا ہوں آپ بھی شاید متاثر ہونے لگے، ان کی پرسنلٹی کو دیکھ کر شاید آپ بھی متاثر ہونے لگے، لیکن میں کالا نہ ہوں، نقلی کالا نہ ہوں، میں معلوم آپ انہیں نہیں جانتے، ہم جانتے ہیں کہ ان کی زبان اور دل میں خاطر ہے، یہ زبان یہودی حرمین شریف کھول کر تیری نظر، اور
فراسا اور کہتے ہوئے ہیں کہ مسجد نبوی اسلام کے دشمن کے تک جو ہے ارے چاہنے والوں کے لیے تو محمود کی گلیوں کے تنکے بھی ہیرے ہوتے ہیں, چاہنے والوں کے لیے محمود کی گلیوں کے تنکے بھی ستاروں سے زیادہ روشن ہوتے ہیں. نظموں کتے کے پاؤں چن رہا تھا, کسی نے کہا پاگل ہو گیا ہے, پاؤں چنتا ہے کتے کو, کہنے لگا کتے کو لانت بھیجو, میں اس کے پاؤں کیوں چونوں, میں تو اس لیے چن رہا ہوں کہ یہ کبھی کبھی میری لیوا کی گلی سے گزر جاتا ہے. لیکن میں مجنو تھا, یہ چوری خور مجنو انہیں خدا کا خوف نہیں آتا. جب یہ کہتے ہیں کہ مسجد نبوی کے نام کا پوچھے ناراض نہیں آتی, اس کل انگلے کے پوچھے ہوتی ہے دیوا پاک کا نام, اس کے پیچھے ہوتے اور مسجد نبوی کے نام کے پوچھے ناراض. واہ واہ واہ, میں نے کی سنے محمد قاسم, میں نے اپنی کی سنی جس کا خطرہ لگتا ہے کہ وہ گستاخ رسول. فرماتے امید لاکھ ہے لیکن بڑی امید ہے جو جائے گی, ساری خوشیاں بھی لگ کر آ جائے گی,
بخاری ختمن سبھی وقت ہمارے قرآن کریم کے عاشق میں نے تمہارا میں بیٹھا ہوا روشن زمین لادی میں کچھ لوگوں کو یہ آنکھ ملتی ہے تو زمین اندھا ہوتا ہے اور کچھ لوگ ان آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے لیکن زمین روشن ہوتا ہے. اس سب سے بڑا دیمہ کون ہوگا کہ جس کے حلقے میں ہزار لوگ قرآن کے حافظ ہوگا آج تک مدینہ میں بیٹھے ہوئے ان چھوٹے مدینہ سے چھوڑ دے پتہ نہیں کب ٹھیک ہوگا. ابھی تک تو ہم آزمائش سے گزر رہے ہیں. انسان زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہر جگہ موجود اللہ مل گئی ملا ہے
اسے کہا گئے تم بھابھیوں کے ساتھ مل گئے، اسے کہنے محمد کی، محمد عربی کی عزت کی حفاظت کرنے کے لیے رسول کے شہزادوں سے مل گئے۔ مال کھانے کے لیے نہیں درویش، اور مال کھانے کے لیے ہم عاشق رسول ہیں۔ کل بات ہو رہی اللہ محمد اللہ علیہ صلاۃ المستقی، کل یاد کے بعد دیکھو میرے سب جانا ہوں کر دیے گا۔